ایل جی کی واشنگ مشین واش موٹر خراب ہے، وہ آج ہم چینج کریں گے اس کے اندر۔ جو بھی لگے ہوئے سب لیں گے، اور پینچ جو مشین کے لگے ہوئے ہیں وہ سبھی پینچ ہم کھولیں گے۔ آواز بھی کرو بعد میں، آواز بعد میں ڈالو لے رہا ہوں۔ فین چالو کر دینا ہے، آگ نٹ ہو رہی ہے۔ آواز کے با موٹر کی ہوئے با موٹر موٹر پہ لگے ہوئے تینوں پینچ کھولیں گے۔ مائنس کو لگے مجھ سے تو یہ ایک پینچ کھلا نہیں ہے، میرے نریندر کا ہے کہ وہ کھولے، لیکن پینچ سے جنگ آیا ہوا ہے اس لیے وہ بہت زیادہ ٹائٹ ہے۔ اب تین ہی آئے گا جو واشر ہے نا، کاٹ لے۔ اے نہیں، پہلے واشر کاٹیے، موٹر نہیں رکھتے سائڈ میں۔
अब नई मोटर में वाशर कर ले। हाँ भाई साहब ऐसे ही डालना है। ये हमारे नरेंद्र भाई साहब सीनियर कैसे मशीन ऑफिसर ऊपर रख देंगे क्या? हो गई